عراق کے شہر بغداد میں شیخ سید شریف مرتضیٰ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر شیخ الوظائف کی حاضری، شیخ الوظائف کا سفر عراق، ویڈیو نمبر 54۔ كبيرة والحمد لله كثيرة سبحان الله بكرة واسية الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي ولولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول بالحق. یہ ہے مفاتیح جناب، یہ زیارات شیخ عباس القمی کی، جگہ جگہ زیارات، فلاں زیارت میں جائیں، کون سی کتاب پڑھیں، زیارت الحسین، کس زیارت میں جائیں، الحسن والحسین، جس جس زیارت میں جائیں اس زیارت میں یہ دعا پڑھیں، اور ان دعاؤں میں ساری آیات بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، کان اقرب باسم اعظم، یہ میں کہ یہ اسم اعظم کے بہت قریب، اللہ فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادۃ الرحمن الرحیم، اشهد ان لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللهم فصل على محمد وعلى تكلمني إلى نفسي طرفة عين. عالم سبحان الله ونعم الوكيل، تبارك الله سبحان الخالق فلا حول ولا قوة إلا بالله. جتنی بھی زیارات کی ایک کتاب بھی بہت زیادہ مشہور ہے، اللہ کی ہم اللہ کی ثنا، اللہم فارج، اللہم اللہ مکاش اور غم اور رحمت دنیا والا آخر رحیم الرحم، اب کتاب کھولیں، اللہ کی عظمت، اللہ کی بڑائی، اللہ سے مراجعہ، ہر کتاب یہ قرآن پاک پڑھنا، آپ جہاں دیکھیں گے اللہ کی عظمت، اللہ کی بڑائی، اللہ کی سبحان،